گی اور تیل کی نجی کمپنی نے اپنی پروڈکٹ کی لانچنگ کے موقع پر جدید ٹیکنالوجی نصب کرنے کا آغاز خیبر پختونخوا کے ضلع نوشہرہ سے کیا ہے۔ نئی مشین کے ذریعے جہاں معیاری تیل اور گھی بنایا جائے گا، وہی تیز رفتار مشین ایک دن میں بلا وقفہ خام مال سے 50 میٹرک ٹن آئل بنانے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے۔ جدید پلانٹ کی تنصیب کا مقصد صوبے کے عوام کو معیاری کوکنگ آئل اور صوبے میں سرمایہ کاری کو ترقی دینا ہے۔ اس میں وائٹامن اے ڈی کے ساتھ ہم اب لوگ ای بھی کر رہے ہیں ایڈ آن اس کے اندر، اور اومیگا 3 اور اومیگا 6 کی خصوصیات بھی اس کے اندر کر رہے ہیں شامل۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں پوری امید ہے کہ ہم پورے پاکستان میں اس برانڈ کو لے کے چلیں گے۔ برانڈ کی تبدیلی کے موقع پر منعقدہ تقریب میں کمپنی کے مالکان، ملازمین اور دیگر صنعت کاروں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکاء نے نئے پلانٹ کی تنصیب کو صنعت کاروں کے لیے حوصلہ افزا قرار دیا۔ کیمرہ مین خلیل الرحمان کے ساتھ آفتاب مومن 24 نیوز نوشہرہ۔